कोट राधा किशन के साथियों, ये तय हो चुका है, अल्फाज पे गौर करना, ये तय हो चुका है कि मिर्ज़ाइयों को हमने मुसलमान करवार दिलवाना है। ये तय हो चुका है कि मिर्ज़ाइयों को मुसलमान करार दिलवाना है। लेकिन सुन लेना, पाकिस्तान में ऐसा नहीं होने देंगे। ये इस्लाह मरसरी के रूहानी बेटे हैं, ये नहीं होने देंगे इंशाअल्लाह। अगर तुम चाहते हो कि कादियानियों को मुसलमान डिक्लेयर करो, ये तुम्हारी भूल है। इस गलतफहमी में न रहना कि यहाँ ये दुनिया चुप रहेगी, महंगाई जितनी मर्जी कर लो चुप रहेंगे, हमारे से कोई सरोकार ही नहीं है। महंगाई का क्या है, असी रेट बता देंगे तकरीरों का। बस साढ़े को छोटी गड्डी नहीं होना, लैंड क्रूजर क्या क्रूजर का कितना रेट आते, हम रेट बढ़ा देंगे। हम प्याज खा के चटनी चटनी खा के वक्त गुजार लेंगे कि सुन लेना, रसूल के नाम पर आंच नहीं आने देंगे, मिर्ज़ाइयों को मुसलमान नहीं कहलाने देंगे, कादियानियों को मुसलमान नहीं कहलाने देंगे, इस्लामी इस्तिलाहात उनको इस्तेमाल नहीं करने देंगे, उनकी इबादतगाह को मस्जिद नहीं कहने देंगे, कलमा रसूल का बैज नहीं लगाने देंगे, उनकी इबादतगाहों को मस्जिद की सूरत में नहीं आने देंगे, और उनके लिए इंशाअल्लाह पाकिस्तान की जमीन तंग करेंगे और उनको मुर्ताद डिक्लेयर करवा के उनकी सजा शरीयत लागू करवाएंगे। गलतफहमी है आपको कि मिर्ज़ाइयों को हम मुसलमान बना देंगे और ये चुप कर जाएंगे। ये बुशरा का निकाह नहीं है, तो समझ को नहीं आई। हाँ, ये बुशरा साहबा का निकाह नहीं है कि ये चुप कर जाएंगे, ये बोलेंगे और जिस तरह बोलने का हक होता है। ये रसूल की इज्जत का मसला है भाई। हम तो उनका लुआब जमीन पे हमारे असलाफ, हमारे साहबा, हमारे ईमान नहीं गिरने देते थे, उस रसूल के खिलाफ हम जुमला कैसे बर्दाश्त करें। याद रखना, खुसरो परवेज ने रसूलुल्लाह के खत को फाड़ा था, अल्लाह ने बेटे के हाथों कत्ल करवाया था, फाड़ दिया था। रसूलुल्लाह ने फरमाया था जिसने मेरे खत को फाड़ा अल्लाह उसकी हुकूमत को फाड़ के रख देगा। फिर फट गई हुकूमत, कुछ ना रही हुकूमत। ये कुछ नहीं है। जुल्फकार अली भुट्टो के अंदर 100 नकायस होंगे, लेकिन वो मिर्ज़ाइयों को काफिर करवा दिलवा गया है। तारीख में नाम जिंदा रखना चाहते हो, रसूलुल्लाह के लिए कुछ कर जाओ, रसूलुल्लाह की इज्जत के लिए, हुर्मत के लिए, सहाबा की इज्जत हुर्मत के लिए कुछ कर जाओ। तुसी पार्क शारक ना बनाओ, पार्कों की कोई लोड़ नहीं, ना उधर पहाड़ खोलो ठंडे कौम उधर जा सैरो सियाहत करेगी। हमें सैरो सियाहत की जरूरत नहीं, मोटरवे तुम उंज को नहीं बनाना, उधर उंज तुम खिलाफ हो, जंगला बस के तुम उंज खिलाफ हो। काम तुसा चंगा करना कोई नहीं, कम अज कम रसूला की हुर्मत पे ही पैरा दे जाओ, और तुहाडे कोल कुछ होना भी नहीं इंशाअल्लाह। लिख लो इंशाअल्लाह, 2.5 साल हो गए, 2.5 साल और भी गुजरे, इंशाअल्लाह कुछ नहीं होगा, इन्हें को होना ही कुछ नहीं, और इंशाअल्लाह रहना भी किसे नहीं। इंशाअल्लाह रब की लाठी पे आवाज है, इंशाअल्लाह खड़का होगा और पूरे गरज के साथ होगा इंशाअल्लाह। तो मिर्ज़ाइयों को पुष्पनाई करते हो, उनके लिए जनाब इबादत गाहें बनाते हो, उनके लिए रास्ते खोलते हो कादियान जाने के लिए। ये सब कुछ अब कौम ने बर्दाश्त किया है। ये हरकत न करना रसूलुल्लाह की इज्जत के खिलाफ, नहीं तो हमारा कीदा सुन लीजिए, गुस्ताखे रसूल की सिर्फ एक सजा। तो सब कुछ नाराज नहीं हो रहा। गुस्ताखे रसूल दी सिर्फ एक सजा, मिर्ज़ाइयत, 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 कादियानियत, कादियानियत, मिर्ज़ाइयत, ताजदार खत्म नबुव्वत, ताजदार खत्म नबुव्वत,
سب سے پہلے پہرادار صدیق ہے۔ تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت۔ مرزئی و قادیانی اور قادیانی کے جنٹوں سن لو، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت۔ مرزائیت، قادیانیت پہ لعنت، قادیانیت پہ لعنت، مرزائیت پہ لعنت۔ تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت۔ تاجدار ختم نبوت، آج ساری رات تھے رہنا ہے۔ تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت۔ چائے دے دو۔ بیٹھ جائیں، بیٹھ جائیں، بیٹھ جائیں۔ ما کان محمد ابا احد من رجالکم، جانا نہیں، تقریر ہونے شروع ہونے لگی۔ ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین وکان اللہ بکل شیء علیم۔ تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت۔ الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا۔ جب دین مکمل ہے پھر کیوں نہ کہیے تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت۔
جدو قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم واللہ غفور رحیم۔ جب تک قیامت تک اتباع رسول اللہ دیے پھر کیوں نہ کہیے تاجدار ختم نبوت؟ کوئی امام نہیں تاجدار ختم نبوت، کوئی حنفی شافی مالکی نسبتہ نہیں، کیوں تاجدار ختم نبوت؟ کوئی بریلی دیوبندی نسبتہ جائز نہیں، کیوں تاجدار ختم نبوت؟ یہ زمانہ کس کا تاجدار ختم نبوت؟ اطاعت کس کی تاجدار ختم نبوت؟ امامت آج بھی کس کی تاجدار ختم نبوت؟ فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما۔ قیامت تک جتنے بھی لوگ آن گے ہر بندے لئے لازم ہے ہر فیصلہ مصطفیٰ کو کروائے، کیوں تاجدار ختم نبوت؟ قرآن پاک یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول وَأُولِي الْأَمْرِ مِنْكُمْ فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ إِن كُنتُمْ تُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ ذَلِكَ خَيْرٌ وَأَحْسَنُ تَأْوِيلًا۔ جدوں کسے بزرگ نال اختلاف ہو جائے گا، جو آئے گا ادھن اختلاف ہو سکنا ہے، جڑا آئے گا ادھن تنازع ہو سکنا ہے، یعنی نبی نہیں آئے گا، کوئی امام کوئی عالم کوئی بزرگ آ جائے ادھن اختلاف ہو سکتا ہے، ادھی بات چھوڑ دیتی جائے گی، کیوں تاجدار ختم نبوت؟ جیڑا کام رسول اللہ نے اور صحابہ نے نہیں کیتا، جیڑا ثواب سمجھ کے کرے قیامت تک وہ بدعت ہوندا ہے، کیوں تاجدار ختم نبوت؟ کوئی سرکار نہیں، کیوں تاجدار ختم نبوت؟ تاجدار ختم نبوت کوئی مرشد نہیں، قیامت تک پیر مصطفیٰ نے مرشد مصطفیٰ نے تاجدار ختم نبوت۔ سیدنا موسیٰ علیہ السلام دے بارے نبی علیہ السلام نے کی فرمایا، عمر اگر موسیٰ پیغمبر زندہ ہو کے آ جائے انہاں دے اپنے لئی کوئی چارہ نہیں جب تک میری تابعداری نہ کرن۔ تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت ہم ہیں اہل حدیث جنہوں تقاضے پورے کیے ختم نبوت کے، عقیدہ ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت۔ حنفیو شافیو مالکیو حملیو جے پیغمبر آخری نبی نے، پھر حنفی ہون دا کی مانا شافی ہون دا کی مانا، آؤ مل کے اعلان کریے تاجدار ختم نبوت۔ امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ فرما گئے اذا صح الحدیث فہو مذہبی، امام ابو حنیفہ دسنا کی جاند نے تاجدار ختم نبوت۔ امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ نے فرمایا میرا قول صحابی رسول دے قول دے خلاف آ جائے میرا قول چھوڑ کے صحابی رسول دا قول پڑھ لینا، جے میرا قول حدیث دے مقابلے اندر آ جائے میرا قول چھوڑ دیوار تے دے مارنا، مصطفیٰ دا قول لے لینا، کیوں تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت۔ امام مالک رحمت اللہ علیہ فرمان لگے ہر انسان دا قول لیا بھی جا سکتا ہے چھوڑیا بھی جا سکتا ہے، اس روزے والے مصطفیٰ دی ہر بات نو لیا جا سکتا ہے چھوڑیا نہیں جا سکتا۔ تاجدار ختم نبوت قرآن پاک آج تک محفوظ ہے، ہمیشہ محفوظ رہے گا، کیوں تاجدار ختم نبوت۔ حدیث آج تک محفوظ ہے، قیامت تک محفوظ رہے گی، کیوں تاجدار ختم نبوت۔
1.5 लाख सहाबा में से कोई नबी नहीं बना अगर नबूवत जारी होती लौकाना बादी नबीयुन लकाना उमर। अकीदा खत्म नबूवत ताजदार खत्म नबूवत ताजदार खत्म नबूवत। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाई सबना मरियम आसमान ते जिंदा ने कुर्बे क़यामत ज़मीन ते आणगे। सैयदना मादी वेख के फरमाणगे ऐ सबना मरियम तुसी आसमान तो तशरीफ ले आओ साहबे जी रूहुल्लाह कलिमतुल्लाह आओ जमात करवाओ। ही सबना मरियम फरमाणगे ये शरफ इस उम्मत का है। ऐ मादी मैं इमाम बन के नहीं आया मैं मोहम्मद गुलाम बन के आया वहाँ ताजदार खत्म नबूवत। तुस आपे ही फैसला कर लेना ए मजलस खासे आमादी। नाले खत्म नबूवत दे नारे लगांदे हो नाले धरने देंदे हो नाले बरेलवी हो नाले रिजवी हो नाले चिश्ती हो नाले सोरवर्दी हो नाले अजमेरी हो नाले हनफी हो शाफी हो मालकी हमली हो। तुस आपे ही फैसला मेरा प्यार नाल तुस आपे ही फैसला कर लेना ए मजलस खासे आमादी। जिथे नीवी पा लई जिथे नीवी पा लई किते याद है शेखुल कुरान मौलाना मोहम्मद हुसैन शुगुपुरी अल्लाह उनकी कब्र ते करोड़ा रहमत नाज़िल फरमाए। व इज़ अख़ज़ल्लाहु मीसाक़न नबिय्यीन नमात पाकिस्तान शेखुल कुरान मौलाना मोहम्मद हुसैन शुगुपुरी मौलाना मोहम्मद हुसैन साहब शुगुपुरी इस्लाम सैयद सुल्तान शाह नकवी। वइज़ अख़ज़ल्लाहु मीसाक़न नबिय्यीन लमा आतैतुकुम मिन किताबिन व हिकमा सुम्म जाअकुम रसूलुम मुसद्दिक़ुल लिमा मअकुम लतु'मिनुन्न बिही व लतंसुरुन्ना क़ाल अक़ररतुम व अख़ज़्तुम अला ज़ालिकुम इसरी क़ालू अक़ररना क़ाल फ़शहदू व अना मअकुम मिनश शाहिदीन। मेराज दी रात नबी अलैहिस्सलाम बैतुल मुक़द्दस अंदर पहुंचे ने सारे अंबिया मगर ने महबूब जमात मुसल्ले इमामत तशरीफ ले आए ने। ताज तारे खत्म नबूवत ताज तारे खत्म नबूवत। सिद्दीक तो लेके आज तो लेके क़यामत तक जेड़ा बंदा कब्र जा चुका है जेड़ा जाएगा आवाज आएगी मन रब्बो का मन। जदों मिर्ज़ा कादियानी गया होएगा तो फरिश्ते ने पूछा होएगा मन नबियों का कौन है तेरा नबी। क़यामत तक सवाल कब्र अंदर मुस्तफ़ा दे बारे ही होएगा ताजदारे खत्म नबूवत। फिर नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया मैं पहले आसमान ते गया ही सबन मरियम नाल मुलाकात हुई है उन्हें मैनू सलाम किया है नाले मेरी नबी होने दा इकरार कीता है ताजदार खत्म नबूवत। हर नबी नाल मुलाकात होंदी गई है आपने नबूवत नू मनदा गया लतु'मिनुन्न बिही व लतंसुरुन्ना सारे अंबिया मनदे गए मैं क्यों ना कहा ताजदार खत्म नबूवत। क़यामत दा दिन होएगा लिवाउल हमद का झंडा आपके हाथ में होगा सारे अंबिया औलिया पूरी दुनिया आपके झंडे के नीचे होगी ताजदारे खत्म नबूवत। हौज़ कौसर होगा सिर्फ पैगंबर का होगा उस हौज़ पे आप होंगे ताजदारे खत्म नबूवत। आप ही दरवाजा खटखटाएंगे जन्नत का अंदर से आवाज आएगी कौन नहीं दरवाजा खोलना जब तक आपने तशरीफ नहीं ले जाना। अंदरों आवाज कौन मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन तुम्हारे साथ मेरी उम्मत। दरबार ने दरवाजा खोल के फरमाएगा महबूब जी जब से जन्नत बनाएगी उस दिन से खड़ा था इंतजार में था ड्यूटी लगाई गई थी इस दरवाजे पे खड़ा हो जा उदों तक नहीं खोलना। ताजदारे खत्म नबूवत ताजदारे खत्म नबूवत सैयदना सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला पता चले मुसैलमा कज़्ज़ाब ने नबूवत का दावा किया है। सैयदना सिद्दीक ने फरमाया लश्कर तैयार करो मुसैलमा कज़्ज़ाब के खिलाफ। वाह सिद्दीक
تو کتنا وفادار ہے عقیدہ ختم نبوت کا، تو پہلا مجاہد عقیدہ ختم نبوت کا۔ لشکر تیار ہو مسیلمہ کذاب کے خلاف، جاؤ سن لو، یہ نہیں فرمایا کہ مسیلمہ کذاب کو پارلیمنٹ میں بلایا جائے، اس کے نبی ہونے کے دلائل مانگے جائیں، وہ مسلمان ہے یا نہیں ہے، وہ نبی ہے یا نہیں ہے، اس سے دلائل کا مطالبہ کیا جائے۔ سن لو، صدیق اور اہل حدیث کا یہی عقیدہ ہے، جو نبی ہونے کا دعویٰ کرے اس سے دلیل مانگنا بھی کفر ہے۔ کیوں؟ جب یہ طے ہو چکا کہ تاجدار ختم نبوت پیغمبر آخری نبی ہے، اب کوئی قیامت تک نبی آ سکتا ہی نہیں۔ جب آ ہی نہیں سکتا تو دلائل کس کے؟ مرزا مسرور ہو یا مرزا بشیر ہو یا مرزا طاہر ہو یا خلیفہ ان کا بدبخت حکیم حکیم نور الدین ہو، کسی انسان سے اس جھوٹے قذاب کی مرزے کی نبوت کی دلیل مانگنا کفر ہے۔ دلیل تب مانگے جب ہمیں شک ہو، ہمیں ماں اور باپ سے زیادہ یقین ہے کہ میرا محمد آخری نبی ہے۔ ہم کیوں دلیل مانگے؟ ہم مطالبہ کرتے ہیں، دلیل نہیں۔ کہتے ہیں جب وہ مرزائی اقلیت ہو گئے تو ہم مولوی چپ کیوں نہیں کرتے؟ وہ اقلیت مانتے نہیں ہے بدبختو، وہ کہتے ہیں ہم مسلمان ہیں، کہ وہ زندیق ہے، وہ نہیں مانتے اپنے آپ کو کافر، وہ کہتے ہیں ہم مسلمان ہیں۔ اور جناب زندیق وہی ہوتا ہے جو ہو کافر اور کہے کہ میں مسلمان ہوں۔ عیسائی کہتے ہیں ہم کرسچن ہیں، یہودی کہتے ہیں ہم یہودی ہیں، سکھ کہتے ہیں ہم سکھ ہیں، مجوسی کہتے ہیں ہم مجوسی ہیں، ہندو کہتے ہیں ہم ہندو ہیں۔ یہ بدبخت ہیں کافر اور کہتے ہیں ہم مسلمان ہیں۔ بھول ہے تمہاری، یہ مسلمان تمہیں مسلمان نہیں مانتے۔ تم مسلمان ہو، ہم تمہیں انسان بھی نہیں مانتے۔ انسان بھی وہی ہے، پتہ کون ہے؟ یا ایھا الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا۔ انسان وہ ہے جس کا نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، بس یہ انسان بھی نہیں ہے۔ ان کی بیمار پرسی حرام ہے، مر جائے جنازہ حرام ہے، ان سے رشتہ حرام ہے، ان کے دعا سلام حرام ہے۔ یہ بیمار ہو تو بیمار پرسی حرام ہے، ایکسیڈنٹ ہو جائے سڑک پر پڑے انہیں اسپتال میں پہنچانا حرام ہے، ٹھڈا مارنا اور ذلیل کرنا جائز۔ ان کو کوئی انسانیت کے حقوق حاصل نہیں ہے۔ یہودیوں کے ہے، سکھوں کے ہے، سب انسانوں کے حقوق ہیں، یہ انسان ہے ہی نہیں۔ جو رسول اللہ کو نہیں مانتا اور کہتا ہے کہ میرے نبی کے بعد کوئی اور نبی آئے گا، بدبختو تو انہوں عیسائی چنگے جنہوں آج تک عیسیٰ کے بعد کسی کو نبی نہیں بنایا، بدبختو تم نے 2000 سال گزر گئے تو انہوں اے لپیا سی 1.5 لاکھ صحابہ میں سے کوئی نبی نہیں بنا، اور جب بننا تھا تو یہ بننا تھا۔ سن لیجئے، مر جائے تو ان کی بے تعزیت کرنا حرام، دکان پہ آئیں تو ان کو سودا دینا بھی حرام ہے، ان سے سودا لینا بھی حرام، ان کی دکان پہ چڑھنا بھی حرام ہے، ان کی دکان فیکٹری میں کام کرنا بھی حرام۔ بھوکے مر جاؤ، مرزائیوں سے کچھ نہیں لینا دینا۔ یہ قادیانیت ہمارے دشمن ہے، یہ زندیق ہے، ہم ان کو انسان بھی نہیں سمجھتے، انسان بھی نہیں ہے، حیوان بھی نہیں ہے۔ یہ حیوان بھی ٹھیک ٹھاک ہوتے ہیں، وہ بھی رسول اللہ کو پہچانتے ہیں۔ بھیڑیے نے رسول اللہ کو پہچانا تھا، چڑیا نے رسول اللہ کو پہچانا تھا، پتھروں نے رسول اللہ کو پہچانا تھا، پہاڑوں نے رسول اللہ کو پہچانا تھا، زمین نے رسول اللہ کو پہچانا تھا۔ تم ایسے بدبخت ہو تو رسول اللہ کی توہین کرتے ہو اور کہتے ہو جب ہم محمد رسول اللہ پڑھتے ہیں تو ہمارے ذہن میں مرزا ہوتا ہے۔ کہتے ہیں پہلے سے عیسیٰ ابن مریم پہلے سے زیادہ پڑھ کے جس نے محمد کو دیکھنا ہو
وہ شان میں پہلے سے بڑھ کے آئے مرزے کی صورت میں. یہ کتا کہتا ہے کہ میری گود میں اپنا سر رکھ کے نا سیدہ فاطمہ کی گود میں سویا رہا خواب میں بغیرت نہ ہو. سیدہ فاطمہ تو زہرا حسنین کی ماں ہے، علی کی زوجہ ہے، رسول اللہ کی بیٹی ہے. یاد رکھ لو حضور کے پیروں کے ساتھ جوتی مر سے جو مٹی لگتی ہے نا، اس کی توہین کو بھی کفر سمجھتے ہیں. بلکہ علماء نے لکھا ہے کہ نبی علیہ السلام کا تھوک مبارک صحابہ لیتے تھے نا، اپنے چہروں پہ ملتے تھے. فرمایا جب اس حدیث کا ذکر ہو نا کہ تھوک صحابہ لے لیتے تھے چہرے پہ مل لیتے تھے، جب اس حدیث کا ذکر ہو تھوک کا، حضور کی تھوک مبارک کا، اے بندہ تھوک دیا بلغم کی بات کرے گا تو دل دماغ میں بندہ کھا پی رہا ہو تو بندہ کہتا ہے یار یہ بات نہ کر، میں کھا رہا ہوں پی رہا ہوں روٹی کھا رہے ہیں اور آپ تھوک کا اور بلغم کا ذکر کر رہے ہیں. محدثین لکھا جب حضور علیہ السلام کی تھوک مبارک کا ذکر ہو رہا ہو اس حدیث کا، اور جس کے دل میں کراہت آ جائے وہ بھی مسلمان نہیں رہتا. رسول اللہ کی عزت احترام اکرام کا یہ حیثیت ہے، یہ مقام ہے، یہ شان ہے. حضور کی شان کو مقام کو سمجھا ہی نہیں. ہمیں ہماری اولادیں یہ ساری چیزیں ہمیں کوئی حیثیت نہیں ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جوتے مبارک کی بھی توہین کو ہم کفر سمجھتے ہیں. جو اس کی توہین کرے گا ہم اس کے خلاف ہی ہیں. اہل حدیث ہی تو رسول اللہ کے محب ہے کہ ہمارا تو اور ہے ہی کوئی نہیں سوائے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. صدیق نے فرمایا چلو بھائی مسلمہ قذاب جھوٹا نبی قذاب دجال کے خلاف لشکر تیار کرو. فرمایا اچھا جا کے وہاں لشکر لے کے جانا ہے، کیا کرنا ہے؟ فرمایا اس کو قتل کرنا ہے، اس کے حواریوں کو قتل کرنا. ہمیں ہماری اولادیں یہ ساری چیزیں ہمیں کوئی حیثیت نہیں ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جوتے مبارک کی بھی توہین کو ہم کفر سمجھتے ہیں. جو اس کی توہین کرے گا ہم اس کے خلاف ہی ہیں. اہل حدیث ہی تو رسول اللہ کے